बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से मैं हूँ ईसा नकवी और मेरे साथ मौजूद हैं सिद्दीक़ जान। इस वक्त हुकूमत के अहम तरीन वज़रा ने पूरा माहौल बनाया हुआ है कि आज़म ख़ान का एतराफ़ी बयान या 164 के तहत दिया गया बयान, उनका सुल्तानी गवाह बन जाना, अप्रूवर बन जाना इस केस में साइफ़र वाले मामले पर, ये एक बहुत बड़ा शिकंजा बन चुका है चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान के ख़िलाफ़। और इसकी बुनियाद पर 2-3 दावे सामने आए हैं। एक ये कहा गया है कि आर्टिकल 6 लग सकता है, संगीन गद्दारी, और आपको पता है कि आर्टिकल 6 वो कितना संगीन मामला होता है और उसमें सज़ा कितनी शिद्दत की होती है। फिर ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत कार्रवाई करने के हवाले से जो वफाकी वज़ीर कानून हैं आज़म नज़ीर तारड़, उन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की एक्सप्लेन की और 14 साल तक कैद के हवाले से उन्होंने बताया, और ये भी बताया कि गिरफ़्तारी किन किन मराहिल के ऊपर हो सकती है। इस हवाले से एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात है। बहुत सारे लोगों ने ये डिबेट स्टार्ट की थी कि एक इकबाली बयान, इसी तरह का एतराफ़ी बयान या अप्रूवर बन जाना, ये काम तो इसहाक़ डार ने भी किया था, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसकी तफसीलात नहीं, उसका मुकम्मल डिटेल्स नहीं मालूम, या जिनको मालूम भी है उनके जो याददाश्त है उसके सफ़े से थोड़ा सा महव हो चुकी होंगी। इस वीडियो में ज़रा बात करेंगे कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक फ़ैसला दिया था हुदैबिया वाला, उस पर सिद्दीक़ जान आपने कवर वगैरह भी किया, वो सारा मामला सुप्रीम कोर्ट भी आप देखते हैं। वो फ़ैसला कितना रेलिवेंट है जो हुदैबिया पेपर मिल के हवाले से फ़ैसला था, और इसहाक़ डार का एतराफ़ी बयान 164 का बयान, इसके हवाले से काज़ी फ़ाइज़ ईसा का जजमेंट कितना रेलिवेंट है इस केस में? देखिए, मेरा ख़्याल है कि जो उस वक्त इनके लिए बड़ी रहमत थी काज़ी फ़ाइज़ साहब का फ़ैसला, अब वही इनके लिए रहमत बन गया। और अभी वो किस्मत खान ज़िमरी का ट्वीट बहुत से लोगों ने पढ़ा भी होगा, मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। किस्मत खान ज़िमरी ने ये याद दिलाया सबको, और वो जो फ़ैसला है ना, उससे आप कह सकते हैं कि इनकी जो उम्मीदों का चिराग है ना, वो गुल कर दिया काज़ी फ़ाइज़ साहब ने। ये अलग बात है कि जब काज़ी फ़ाइज़ साहब आगे बैठेंगे तो वो अपने ही फ़ैसले के ख़िलाफ़, क्योंकि यहाँ पे इमरान खान का मामला है तो तशरीह कुछ और करते हैं, और वो बिल्कुल कर भी सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल अपने फ़ैसले के मुताबिक जाएंगे, क्योंकि काज़ी फ़ाइज़ साहब के भी जो मेयारात हैं वो शरीफ ख़ानदान के लिए और नज़र आते हैं, इमरान खान के लिए और नज़र आते हैं। बाकी हर जगह, जब इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म थे तो हर जगह उनको इंसानी हकूक़ की पामालियाँ भी नज़र आती थी, साथियों के घरों में भी पहुँच जाते थे, ख़त लिखा करते थे। वो उन्होंने ख़त लिख दिया था, यहाँ पे गटर एक उसके ऊपर ढक्कन नहीं था, शरह दस्तूर पे, उस पर भी उन्होंने ख़त लिख दिया था, यहाँ तक उनको नज़र आता था। और पिछले 15 माह में काज़ी फ़ाइज़ साहब को ना कन्वेंशन सेंटर में कुछ नज़र आया, उस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने लिख दिया था, सो मोटो ले लिया था कि कन्वेंशन सेंटर में इमरान खान ने वकीलों का प्रोग्राम किया, और प्राइम मिनिस्टर के तौर पर तो ये इन्होंने कैसे कर लिया, और वो भी उन्होंने ले लिया था। एक उन्होंने अखबार में पढ़ के कर लिया था कि जनाब वो तरक्याती फ़ंड्स दिए जा रहे हैं। अब ना उन्हें तरक्याती फ़ंड्स नज़र आते हैं, ना उन्हें कन्वेंशन सेंटर में प्रोग्राम नज़र आते हैं, ना उन्हें इंसानी की पामालियाँ नज़र आती हैं, ना उनको तबाही नज़र आती है, ना बर्बादी नज़र आती है, ना आइन के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नज़र आती है, ना कोई ख़त लिखते हैं, ना कोई सो मोटो लेते हैं, ना कोई और चीज़ करते हैं। तो मेयारात तो काज़ी फ़ाइज़ साहब के वाज़ेह तौर पर जो है वो दोहरे हैं, और अच्छे खासे दोहरे भी नहीं है, पता नहीं अब क्या उसका लफ्ज़ यूज़ करेंगे, वो है, ठीक है, उससे भी आगे बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है सर। शरीफ ख़ानदान के मामले में उनके मेयारात कुछ और है, और इमरान खान के मामले में काज़ी फ़ाइज़ साहब के मेयारात जो हैं वो कुछ और हैं। देखें, किस्मत खान ज़िमरी ने जो ट्वीट किया उस पर फिर मैं बाद में इसकी डिटेल पे आता हूँ। किस्मत खान ने लिखा कि शरीफ फैमिली एतराफ़ी बयान और जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ का फ़ैसला। हुदैबिया केस में जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ने इसहाक़ डार के एतराफ़ी बयान पर लिखा था कि 164 के तहत रिकॉर्ड शुदा बयान को किसी मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने से कबल लाजिम है कि बयान मुल्ज़िम की मौजूदगी में रिकॉर्ड किया गया हुआ हो। यानी कि आसान कर लेते हैं, आज़म ख़ान का बयान अगर आज़म ख़ान साहब का बयान इमरान खान साहब की मौजूदगी में रिकॉर्ड हुआ होता तो वो फिर वो बयान इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकता है। और ये जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा शरीफ ख़ानदान के हक़ में दिए गए फ़ैसले में ये कैटेगोरिकल लिखा गया। अच्छा, अगला सुने जनाब। वो कहते हैं जिसके ख़िलाफ़ बयान इस्तेमाल हुआ उसे एतराफ़ी बयान देने वाले गवाह पर जिरा का मौका भी दिया गया हो। यानी कि अब जरा तो समझ आ गई ना कि अगर आज़म खान इमरान खान के मौजूदगी में बयान देते और इमरान खान पे जिरा करते, क्या आप ये क्या कह रहे हैं, ये ऐसे नहीं था, ये ऐसे था। हाँ ठीक है, अच्छा अगली बात सुने। अच्छा नहीं, इसमें इसका मतलब ये है कि जो इमरान खान ने खिताब किया गुज़श्ता रोज़ नहीं, उससे एक दिन पहले जिस खिताब का इंतज़ार भी हो रहा था, उसमें उन्होंने 2 बातें की। वैसे तो बड़ी तफसील बताई ना उन्होंने, पूरा खिताब में साइफ़र के हवाले से क्या माहौल था, कैसे आया, उसमें क्या लिखा हुआ था। और ये पहली मरतबा उन्होंने कहा कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, उनको एड्रेस किया गया था, उनको कहा गया था। और फिर कि रूस वाले मामले के ऊपर ये कहा गया था उसमें कि
پوچھا نہیں گیا اور یہ عمران خان کا اکیلے کا فیصلہ تھا. یہ بات تفصیل انہوں نے بتائی, اور بھی چیزیں بتائی, لیکن خان صاحب نے اس میں یہ کہا کہ اعظم خان, 3-4 موٹی موٹی باتیں. ایک یہ کہا کہ اعظم خان جو ہے وہ ایماندار آدمی ہے, میں اس کو جس طرح جانتا ہوں وہ یہ باتیں کر ہی نہیں سکتا. پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے اس بیان کے اوپر ہی شکوک کا اظہار کر دیا کہ یہ باتیں اعظم خان نہیں کر سکتا. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اس میں سے کچھ باتیں درست بھی ہیں, سچ بھی ہیں, جو بیان کی سمری چل رہی ہے. اس وقت بیان تو ہمارے سامنے ہے نہیں نا, اس پہ تو مہر لگی ہوئی ہوتی ہے, دینے والے کی ہوتی ہے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جو جرا والا معاملہ وہ تو آ گیا نا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب ڈز ناٹ ایگری کہ یہ بیان نہیں. جرا کا تو پورا آئین اور قانون کے اندر وہ جو نیچے سارا آپ کیا ایک کاؤنٹر کریں گے ان کو فیکٹس کے ساتھ, اپنی سائیڈ آف سٹوری اور یہ سارا لکھا ہوا ہے. جرا کا سارا ہر چیز لکھی ہوئی ہے کہ کیسے جرا ہوگی. اب آپ آگے تاکہ آگے ہے کہ جناب اگر اس اقدار کے بیان کو 164 کے تحت بیان شدہ ریکارڈ سمجھا جائے اور شریف خاندان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی جائے تو اسے شریف خاندان کی موجودگی میں ریکارڈ کیا جانا تھا اور شریفوں کو اسحاق ڈار پر جرا کا موقع ملنا چاہیے تھا. چونکہ اسحاق ڈار کا بیان شریف خاندان کی موجودگی میں ریکارڈ نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی انہیں ڈار پر جرا کا موقع دیا گیا تھا, اس لیے قانون اس بیان کو شریف خاندان کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا. یہ ہے قاضی فیصل صاحب کا فیصلہ, یہ 3 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا. اور اس میں اب یہ تو بڑا کلیئر ہے کہ قاضی فیصل صاحب کے فیصلے کے مطابق اعظم خان کا بیان عمران خان کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا. شریف خاندان جو بغلیں بجا رہا ہے, جو بہت جو ہے وہ بڑا ایک ان کو یہ ہے کہ سائفر کے معاملے پر بھی کنوکشن ہوگی, اور سائفر کے معاملے پہ کنوکشن اس لیے کروانا چاہتے ہیں عمران خان کی کہ آپ انٹرنیشنل میڈیا کو کور کرتے ہیں, انٹرنیشنلی یہ ایک بہت بڑی سٹوری ہوگی کہ جناب پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان نے, عمران خان ظاہر ہے پاپولر ہے انٹرنیشنلی, انٹرنیشنل میڈیا ان کی بات سنتا ہے, اس کو کور کرتا ہے, کہ پاکستان ویسے ہی خبروں میں رہتے ہیں انٹرنیشنلی. پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان نے جو الزام لگایا تھا امریکہ پر کہ اس نے ان کی حکومت گروائی ہے, وہ جھوٹ ثابت ہوا اور اس میں وہ کنوکٹ ہو گئے. تو ایک سزا ہوگی. انٹرنیشنل میڈیا کے لیے ایک بڑی سٹوری ہوگی نا کہ امریکہ کا ذکر بھی آ گیا, پاکستان کا بھی آ گیا, عمران خان کا بھی آ گیا. اور امریکہ, آپ نے تو اس پہ ویڈیو پوری کی ہوئی ہے کہ کیسے امریکہ اعتراف کر چکا ہے. ہاں, اس کا تو اوپن پالیسی لائک رجیم, اس میں تھوڑا سا بتا بھی دیں. رجیم چینج جو ہے نا وہ دیکھیں, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اگزامپل تھوڑا سا آسان کر دیتے ہیں, اور یہ اگزامپل کو پہلی دفعہ نہیں دے رہا میں. صدیق جان صاحب, یونین کونسل کا لیول ہوتا ہے نا, اس کے اوپر کونسلر کا الیکشن لڑنے والے 2 لوگ جو سیاست کر رہے ہوتے ہیں نا یونین کونسل کی, آپ کبھی اس کو نوٹ کریں ہمارے گاؤں دیہاتوں میں, چھوٹے قصبوں میں, شہروں میں, فلاں کی گلی پکی کرا دو, فلاں کی نہیں کرانی, فلاں کے گھر کے سامنے گٹر کے اوپر ڈھکن لگوانا ہے, فلاں کا نہیں لگوانا, اس کی تھانہ کچہری کرنی ہے, اس کی نہیں کرنی. پھر دشمنیاں ہوتی ہیں, دشمنیوں کو ان پہ لوگوں کو مروا دیا جاتا ہے, یہاں تک چلتی ہیں, اور وہ نسل در نسل چلتی ہیں دشمنیاں. یہ ہم بات کریں یونین کونسل کی, اس سے اوپر آ جائیں آپ ٹاؤن کی سطح کے اوپر آ جائیں, آپ صوبائی اسمبلی کی سیٹ پہ آ جائیں, پھر آپ قومی اسمبلی کی سیٹ پہ آ جائیں. یہ ہے ہماری لوکل پالیٹکس. آپ اندازہ لگائیں, امریکہ جو انٹرنیشنل پالیٹکس میں سینٹر سٹیج پر بیٹھا ہوا ہے, جو بلا شرکت غیرے کئی دہائیوں سے وہ دنیا میں سول سپر پاور کا درجہ رکھتا ہے, تو کسی کو کیا لگتا ہے کہ اس کی پالیٹکس کیا ہوگی؟ انٹرنیشنلی ممالک کی آرم ٹوسٹنگ کرنا, ان سے اپنی مرضی کے فیصلے, ان سے اپنی اطاعت کروانا, ان کو اسلحہ بیچنا, ان کی جنگیں کروانا, ان کی صلح کروانا, ان کے درمیان مختلف ڈسپیوٹس کو سیٹل کروانا, یہ سارا کام امریکہ کرتا ہے نا. کیوں ہے ان کا ایسریپ, آپ نے بتایا تھا ایک بار کہ وہ یہ ان کے اطراف میں موجود ہیں کہ اتنے ملک, یا کوئی سٹوری آپ نے ایک بتائی تھی. بھائی وہ تو پوری لسٹ ہے نا, یہ اصل میں تو کہانی ہے. 42 کی کتنی کامیاب اٹیمپٹس, آپ 44 پلس ہیں سے زیادہ ہیں, اور اٹیمپٹس اس سے زیادہ ہیں, اٹیمپٹس سے زیادہ ہیں, اور 44 کامیاب ہوئے. دنیا بھر میں خاص طور پہ جو لیٹن امریکہ ہے, ساؤتھ امریکہ ہے, اس کے بعد افریقہ ہے, ساؤتھ ایشیا ہے, انڈونیشیا سے لے کے موزمبیک سے لے کے پناما سے لے کے کیوبا سے لے کے نکاراگوا سے لے کے برازیل سے لے کے, آپ نام لیتے جائیں, پوری دنیا میں امریکہ یہ کرتا رہا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی ڈھکے چھپے انداز میں کرتا ہے, آج بھی یعنی اوپن سیکرٹ ہے, سب کو معلوم ہے, دے وانٹ اے ریجیم چینج ان رشیا.
ان کو صرف رجیم چینج نہیں، ان کو سسٹم کا بھی چینج چاہیے. وہ جو سمٹ فار ڈیموکریسی کروا رہے ہیں وہ اگر سینٹر کرتی ہے کہ اٹ از اگینسٹ دی اتھارٹیرین رول آف چائنا اینڈ رشیا، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس پورے سسٹم کو ہی تبدیل کرنا چاہتے ہیں. وہ اس وقت 2013 سے غالباً 2012 یا 13 سے جو وینیزویلا ہے وہاں پر نکولس میڈورو کی حکومت ختم کرنا چاہتے ہیں. وہاں رائٹس کروائے ہیں، دنگے کروائے ہیں، وہاں پر کیا کیا کام نہیں کروایا انہوں نے، آپ اندازہ لگائیں. تو وہ کرنا کیا چاہتے ہیں اور کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ تو یہ امریکہ کا تو کام ہے، امریکہ پوری دنیا میں کرتا ہے. ہمارے ہاں لوگ جو ہے وہ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں اور نہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. بالکل. تو یہ جو آپ قاضی فیصل صاحب کی ججمنٹ ہے نا، یہ میرا خیال ہے کہ یہ رکاوٹ بنے گی اس کیس میں. اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ پھر جتنے بھی باقی فیصلے ہوتے ہیں ان کے اوپر وہ باقی وہ اپلائی ہوتا ہے جب تک کہ وہ انڈو نہ ہو جائے. بالکل. تو وہ لیکن اس میں ایک خدشہ اور خطرہ یہ موجود ہے کہ قاضی فیصل صاحب اپنے ہی فیصلے کے خلاف چلے جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ یعنی یہ تو نہیں لکھیں گے کیونکہ شریف خاندان کا معاملہ تھا تو میرا معیار کچھ اور تھا، یہ کیونکہ عمران خان کا معاملہ ہے تو میرا معیار کچھ اور ہے، یہ تو نہیں کہیں گے. یہاں پہ وہ قانونی کوئی چیز نکال لائیں گے اور پھر ان کے فیصلوں میں پھر آپ کو پتہ ہے اسلامک ٹچ بھی ہوتا ہے نا، قرآنی آیات احادیث یہ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. صحیح. چلیں جناب، یہ معاملات ہیں اور اسی سے جڑی ہوئی قاضی فائز عیسیٰ، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ دا نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی بات ہم کر رہے ہیں. ان کا وقت جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے. کچھ دعوے کیے ہیں خواجہ آصف صاحب نے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں صدیق جان کے ساتھ ان کے حوالے سے بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور صدیق جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.